अस्सलाम वालेकुम। अगर आप टेलीफोन एक्सचेंजों के प्रोग्रामिंग के बारे में जानना चाहते हैं या इलेक्ट्रॉनिक के और भी कई डिवाइसेज हैं जिनकी प्रोग्रामिंग होती है या उसकी रिपेयर मेंटेनेंस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज जो हमने एक्सचेंज करना है प्रोग्राम तो वो है पैनासोनिक कंपनी का है और इसका जो मॉडल है वो है KX TDA 600। तो इसकी आज हम प्रोग्रामिंग करने वाले हैं। तो आए चलें प्रोग्राम देखते हैं, शुरू करते हैं जी वीडियो। तो आज हमारे जो प्रोग्रामिंग कोड हैं वो दो हैं। एक है 101 टाइम सर्विस स्विचिंग मोड, तो दूसरा है 102 टाइम सर्विस स्टार्टिंग टाइम। तो ये दोनों आज हमने करने हैं। तो सबसे पहले हम ये प्रोग्राम बटन दबाएंगे और एक्सचेंज के मेन प्रोग्राम बटन दबा के *H1234 ये हमारा पासवर्ड हो गया और फिर जाएंगे प्रोग्रामिंग कोड जो मैंने आपको बताया 101 पे। तो टाइम सर्विस आ गया। टाइम सर्विस के बाद आप इंटर करेंगे। इंटर के बाद ये जो है ना आ जाएगा लिखा हुआ ऑटोमेटिक और नॉर्मल। तो इस वक्त हमने चूँकि अभी ये प्रोग्राम नाइट सर्विस वाला करना ही है तो ये 102 जो है ना उसकी प्रोग्रामिंग तब होगी जब इसको ऑटो पे करेंगे। तो ये ऑटो और मैनुअल, ये मैनुअल पे जब आप रखेंगे और इसको सेव कर लेंगे तो एक्सचेंज नॉर्मल तरीके से चलता रहेगा। और इसको ऑटो पे रख के जब सेव करेंगे तो जो आपने प्रोग्रामिंग की होती है नाइट डे और लंच टाइम की कि एक्सचेंज जो है ना लंच टाइम में जो आने वाली कॉलें हैं वो किसके पास जाएं, जो डायलिंग की फैसिलिटी है वो किसके पास आए, जो आपने प्रोग्रामिंग की हुई है उसके मुताबिक एक्सचेंज खुद ब खुद ऑटोमेटिक जो है ना वो उसी तरह करता रहेगा। अगर आपने नॉर्मल पे रख लिया है तो बस वो जो डेट टाइम में जो फैसिलिटी आपने दी हुई है वो रात को भी हुई रहेगी, लंच टाइम पे भी हुई रहेगी। तो इसको हम कर लेते हैं ऑटो मोड पे। ऑटो मोड पे करके हम करते हैं सेव। तो इस 101 का बस इतना ही काम था। हम चलते हैं वापस होल्ड की से वापस। अब हमने करना है 102। 102 जो है ना ये टाइम सर्विस टेबल 1 आ गया। तो इसको हम एंटर करते हैं। एंटर के बाद ये वाला की से दोबारा एंटर करते हैं तो आ गया हमारा जो है ना दिन। तो ये दिन आगे पीछे करने के लिए फॉरवर्ड की से नहीं एक दफ़ा फिर एंटर करेंगे तो ये डे 1 आ गया। और इसको अगर आगे पीछे करना है तो ये अब ये इसकी से होगा। तो हम सबसे पहले जो है ना संडे से स्टार्ट नहीं लेते, जो छुट्टी का दिन है मंडे से ले लेते हैं। तो यहाँ पे ये टाइम लिखा हुआ है 8 बजे। अगर आपका 8 है तो ठीक है, नहीं तो इसको क्लियर कर लें और 900 कर दें। ये क्लियर करके 0900 कर दें। उसके बाद जो है ना इसको करना है नेक्स्ट। तो ये आ गया लंच टाइम। ये नेक्स्ट से आपका ये टाइमिंग जो है ना दिन बदली नहीं होगा, ये लंच टाइम डे टाइम और नाइट टाइम चेंज होता रहेगा। तो ये लंच टाइम पे हमारा जो लिखा हुआ है 12:30 था, हम इसको कर लेते हैं 12 बजे, 12:00 ये भी हमने कर लिया है। अब हम करते हैं इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम नेक्स्ट करते हैं। तो ये हमारा आ गया डे 2। डे 2 वो होता है जो लंच के बाद, फिर वही दिन होता है। डे 1 भी वही होता है, डे 2 भी, लेकिन सिर्फ वो लंच के बाद का टाइम। तो ये हमने 12 बजे टाइम दिया था लंच का, तो 12:30 पे हम उसको चलो ख़त्म करते हैं। इसी को भी इसी तरह हम सेव कर लेते हैं। उसके बाद हम फिर करते हैं नेक्स्ट। हमारा आ जाता है नाइट। अब नाइट जो है ना हमारा वो हमने करना है दफ्तर का जो टाइम ख़त्म होता है तो वो टाइम होता है नाइट का। चाहे आपकी 2 बजे छुट्टी होती है तो यहाँ पे आपको 2 बजे का टाइम, 3 बजे होती है तो 3 बजे का। तो अब ये 5 बजे का है, 1700 है, ये 5 होते हैं तो 5 बजे का है। अगर 5 बजे के बजाय आप करते हैं 4 बजे छुट्टी
تو اس کو کر لیں 16:00 ٹھیک ہو گیا. تو اس کو کر لیں آپ سٹور. اس کے بعد ہمارا اگلے دن کے لیے یہ سارے ٹائمنگ آپ الگ بھی رکھ سکتے ہیں. اب ہم جب آتے ہیں، یہ دیکھو سنڈے کے بعد کا دن آ گیا. نائٹ کا کون سا ٹائم ہونا چاہیے؟ نائٹ کا بھی وہی ہونا چاہیے جو ہم نے دیا ہے پہلے بھی وہی ٹھیک ہے. 17 نہیں، ہم نے 16 دیا تھا، تو اس کو ہم کلیئر کر کے 16:00 کر لیتے ہیں. اس کے بعد اس کو سیو بھی کر لیتے ہیں. پھر جب ہم نیکسٹ پہ جاتے ہیں، ڈے ٹائم جو ہے نا، جو بھی پہلے دن دیا تھا یا دوسرے دن، ظاہر ہے وہی ٹائم رہے گا. اسی طرح جو ہے نا آپ نیکسٹ کریں. اور لنچ ٹائم جو ہے نا، ہم نے فرض کرو 12 بجے دیا تھا، 12:00، تو یہ لنچ ٹائم بھی دے دیں. اس کے بعد اس کو ساتھ سیو کرتے جائیں. پھر کرتے ہیں نیکسٹ. تو یہ 12:30 جو ہے نا، یہ ڈے 2 کا ٹائم شروع ہو گیا. تو اس کے بعد ہم یہ بھی اسی طرح ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا نائٹ کا بھی ہو گیا. تو یہ 2 دنوں کا ہو گیا. اب ہم آگے جائیں گے تیسرے دن پہ. یہ بھی سیم اسی طرح ہی کر لیں. اس کے بعد ہم جاتے ہیں چھٹی والے دن کا. یہ چھٹی والا جو دن ہوتا ہے، اس کا تھوڑا الگ پروگرام ہوتا ہے. باقی کو تو تقریباً ایک ہی ہوتا ہے. ہاں، ایک دن اگر ہاف ڈے ہے تو اس کا بھی تھوڑا الگ ہوگا. تو یہ ہے جی چھٹی والا دن. تو چھٹی والے دن کو ہم نے کیا ہے، نائٹ میں دیکھیں دن کو ہم نے بالکل کلیئر کر دیا ہے. ٹھیک ہو گیا، کلیئر کر کے سٹور کر دیا. لنچ ٹائم کو بھی ہم نے کلیئر کر کے بالکل کچھ بھی نہیں رکھا اور سٹور کر دیا. اور ڈے 2 میں بھی کلیئر کیا ہوا ہے اور سٹور کر دیا ہے. اور نیکسٹ میں آتا ہے نائٹ کو 09 یعنی صبح 9 بجے کا ٹائم ہم نے دیا ہوا ہے کہ یعنی چھٹی والے دن صبح 9 بجے سے ہی نائٹ کا ٹائم جو ہوتا ہے وہی شروع ہو جائے. یعنی نائٹ کو جو پروگرامنگ آپ نے کی ہوئی ہے کہ باہر سے جو کالیں آتی ہے، وہ گیٹ والا جو نمبر ہے وہ ہوتا ہے، اس پہ آپ نے دی ہوتی ہے، یا اور کوئی ڈپٹی کلرک کوئی بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کے نمبر پہ شفٹ کی ہوئے ہیں. تو وہ سوموار والے دن جو ہے نا، ویسے عام روٹین میں تو دن کو وہ کالے آپریٹر کے پاس آتی ہے. لنچ ٹائم میں آپ نے کوئی اور آپریٹر دیا ہوتا ہے، اور ڈے 2 میں پھر آپریٹر کے پاس آتی ہیں. اور جب نائٹ شروع ہوتا ہے تو پھر یا گیٹ یا جو ڈپٹی پہ کوئی بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کے پاس جانی شروع ہوں گی. لیکن اتوار والا جو دن ہے، کیونکہ یہ چھٹی کا دن ہے، تو یہاں پہ نائٹ سروس میں اس کو نائٹ سروس پہ ہی رکھنا ہے. یہ دیکھیں میں نے باقی سارے کلیئر کر دیے تھے، صرف نائٹ میں میں نے ٹائم لکھ دیا اس کا 09:00. تو یہ نائٹ کے لیے یہ ہم نے کر دیا. اب اس کو بھی ہم کر دیتے ہیں سیو. اب جو آف ڈے آپ کا ہوتا ہے، آف ڈے جو ہے نا، میں یہ دیکھیں جمعے کو میں ویسے کرتا ہوں. جمعے کو آف ڈے آج کل ہوتا تو نہیں ہے، لیکن اگر ہو کہیں پہ تو جمعے کو جو ہے نا نائٹ سروس جو ہے وہ آپ نے 1 منٹ نیکسٹ کر دیں. تو یہ دن کا ٹائم تو ٹھیک ہی رہے گا. یہ لنچ کا ٹائم بھی ٹھیک ہے، کلیئر ہی رہے گا. اور ڈے 2 جب آ جاتا ہے تو یہاں پہ فرض کرو اگر جمعے کو آپ کی چھٹی ہوتی ہے یہاں پہ 2 بجے، تو یہاں پہ آپ جو ہے نا 02 ہوتی ہے یا 1 بجے چھٹی ہوتی ہے تو 01 لکھ دیا ہے اور 00 لکھ دیا ہے. تو یہ ڈے ٹائم جو ہے نا آپ کا بلکہ اس کو بھی کلیئر ہی کر دیں. اس کو کلیئر کر دیں اور اس کو کلیئر کر کے اس کو آگے کرتے ہیں نائٹ کا ٹائم جو ہے نا وہ جلدی سٹارٹ کر لیتے ہیں. ڈے ٹائم ختم جیسے ہی ہوتا ہے تو نائٹ شروع ہو جائے. تو نائٹ یہاں پہ ہم نے 17 یعنی 5 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے. تو اگر آپ کا جمعے کو چھٹی ہوتی ہے 1 بجے، تو یہاں پہ لکھ دیں 01:00. یعنی نائٹ ہماری جو ہے نا 1 بجے شروع ہو جائے گی. جو نائٹ میں ہم نے پروگرامنگ کی ہے، دفتر کا ٹائم ختم ہوا ہے، تو یہ نائٹ ہماری آج
یہ 1 بجے شروع ہو جائے گی، تو اس کو ہم کر لیتے ہیں سیو۔ تو ویڈیو ہماری ختم ہو گئی ہے، اگلے ویڈیو پہ پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔